मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हाउ आर यू माय क्लास एंड माय क्लास फेलोज़, माय फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ आप ठीक होगे। आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपके इल्म में ये बात कि हमने नफ्सियात हमारे साइकोलॉजी का चैप्टर नंबर 2 रिसर्च ऑफ मेथड ऑफ रिसर्च तहकीक के तरीके शुरू कर दिया है, और जिसकी हम आज की टाइप करने वाले हैं फितरी मुशाहिदे का तरीका, नेचुरल ऑब्जर्वेशन मेथड। आज हम इस पे ये करने बेसिकली ये जो हमारा फितरी मुशाहिदा होता है ना, ये हम किसी के भी फितरत से लेते हैं, लोगों को जांचते हैं, उनके बारे में परखते हैं और उनको फिर उनकी अच्छी से तहकीक करते हैं। और ये हम तजर्बा गाहों में बैठ के नहीं कर सकते, इसके लिए हमें खुले मैदान में कहीं खुली जगहों पे जाना होता है। और आगे मैं आपको बताऊंगी कि ये कैसे किया जाता है। ये बड़ा इजी सा एक मेथड है जिसमें हम लोग फितरी मुशाहिदे का पढ़ लेंगे और आपको ये बहुत आसानी से याद हो जाएगा, क्योंकि यहाँ का इसका सबसे इजी एंड इंटरेस्टेड इसका जो मेथड है ये फितरी मुशाहिदा है, नेचुरल ऑब्जर्वेशन। जब मौके के ऐसे हालात वाक़यात का मुशाहिदा करना चाहे जो तजर्बागाह में मुमकिन ना हो और कुदरती हालात में इनका मुताला किया जाना ज़्यादा अहम हो, तो फितरी मुशाहिदे का तरीका इस्तेमाल किया जाता है। कोई भी ऐसा तरीका जो तजर्बागाहों में नहीं हो सकता, उन्हें बाहर किसी कुदरती हालात में या किसी खुले माहौल में किया जाता है, तो वो हमारा फितरी मुशाहिदा कहलाता है। ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। इस तरीके को मैदानी मुताले का तरीका, फाइल्ड स्टडी मेथड भी कहा जाता है, क्योंकि ये तरीका तजर्बागाहों से बाहर ही इस्तेमाल किया जाता है। जो सूरत हाल तजर्बागाह में पैदा करना मुमकिन ना हो, इसके लिए फितरी मुशाहिदे या मैदानी मुताले का तरीका इस्तेमाल किया जाता है। मतलब सैलाब, जलजले, हादसात वगैरह में लोगों का मुशाहिदा इसी तरीके से किया जाता है। आपने देखा होगा कि जब आपको टीवी में भी बताते हैं कहीं सैलाब आ गया है, कहीं ज़लज़ला आ गया या कोई और हादसा पेश आ गया है, उसके बारे में लोगों का इंटरव्यू लेते रहते हैं जा के, और उनसे बातें करते हैं, फिर उनका मुशाहिदा बताते हैं कि वहाँ ज़लज़ला आया, फ़लाँ जगह पे ज़लज़ला आया था, उनका ये तस्वर पेश आया था, लोग ऐसे बातें कर रहे थे, लोग इसके बारे में लोगों ने ये वाले मशवरे दिए हैं, लोग ये करते हैं, लोग वो करते हैं, व्हाटएवर जो आपको न्यूज़ वगैरह में बताया जाता है वो फितरी मुशाहिदे के ज़रिए ही होता है। जब लोगों के फितरी और असली रद्द-ए-अमल मालूम करने हों तो कुदरती माहौल में जाकर इनका मुताला किया जाता है, इसलिए इसे फितरी या कुदरती मुशाहिदा भी कहा जाता है, क्योंकि मुख्य असली और कुदरती माहौल में जाकर अफराद का मुशाहिदा करता है, गैर जानबदारी से तमाम रद्द-ए-अमल और तब्दीलियों को नोट करता है। और बच्चों और जानवरों के मुताले के लिए ये तरीका ख़ास तौर पर बहुत अहम है, क्योंकि अमूमन बच्चों और जानवरों को जब नई माहौल यानी तजर्बागाह में लाया जाता है तो वो अपने फितरी रद्द-ए-अमल का इज़हार नहीं करते। बच्चे होते हैं, उन्हें आपने देखा होगा किसी बच्चे को तंग जगह पे ले जाओगे तो वो बहुत ज़्यादा अनकॉन्फिडेंट हो जाता है, वो बिल्कुल लापरवाह सा और खुद को ना छुपा के रखना शुरू कर देता है। लेकिन जब उसे आप किसी खुली जगह पे छोड़ते हो वो भागता है, दौड़ता है, चीखता है, शोर मचाता है, व्हाटएवर, वो इस तरह की बहुत सी हरकतें करता है। इसी तरह बच्चों और जानवरों के अलावा ये तरीका दीगर अफराद के लिए भी यकसा मुफीद है। इस तरीके में तजर्बाती तरीके और सर्वे के तरीके की तरह बाकायदा मनसूबाबंदी की जाती है। तजर्बाती सर्वे तरीके का आप आगे नेक्स्ट वीडियो देखोगे तो उसमें मैं आपको समझाऊंगी। और तमाम मराहिल का गैर जानबदारी से एहतियात से जायज़ा लिया जाता है। मुख्य खुद को पोशीदा रखना चाहता है या बेस बदल कर सूरत हाल में शामिल होना है, तो ऐसा भी हो सकता है कि क्योंकि मुख्य खुद पस मंज़र में रह कर जदीद हालात से सारा मंजर रिकॉर्ड कर ले। जदीद हालात कौन से हैं? टीवी पर दिखाई जाने वाली ग्राफिकल स्पेशल डॉक्यूमेंट्रीज जो होते हैं ना, इस तरीके का इस्तेमाल से किया जाता है। मतलब अब हमारे पास कोई खुफिया कैमरा या कुछ भी कैमरे वगैरह फिट करके कहीं से कोई रिकॉर्ड निकाला जाता है, तो वो उस रिकॉर्ड को भी आप कुदरती मुशाहिदे का नाम दे सकते हो, फितरी मुशाहिदे का नाम दे सकते हो। मुशाहिदे के इस तरीके में भी सबसे पहला मरहला मसले की नौइयत को समझना और इसे बयान करना होता है। मुशाहिदे के इस तरीके में भी सबसे पहला मरहला मसले की नौइयत को समझना और इसे बयान करना होता है, ताकि वाज़ेह हो सके कि ख़ास किरदार का और किस तरह के अफराद का मुताला करना है। मुताला किसी जगह पर और किस वक़्त करना है, यानी कौन सा मामूल का किस वक़्त और किन जगह पर मुशाहिदा किया जाए। मुशाहिदे के दौरान कौन सी तकनीक जवाबात और तब्दीलियों को नोट करने के लिए इस्तेमाल की जाए। अच्छा जी, कुदरती मुशाहिदे के लिए भी मुतग़य्यरात और इसके असरात की वजाहत की जाती है, जिसे अमली तारीफ़ भी कहते हैं। अमली तारीफ़ में मुतग़य्यरात की वजाहत इस अंदाजे से की जाती है जिस अंदाजे में इसका मुताला किया जाना हो। ये जो मुतग़य्यरात है ना, जिसे इंग्लिश में वेरिएबल्स के नाम से जाना जाता है, ये भी मैं आपको आगे ही पढ़ाऊँगी और उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी अगली वीडियोज़ देखोगे। अगर मुहक्किक ज़हानत के सिलसिले में तहकीक कर रहा हो तो वो इस बात की वजाहत करता है कि ख़ास मुताले में इसकी ज़हानत से
مراد کیا ہے، کیا دیا گیا مواد جلدی یاد کرنا ہی ذہانت ہے، کیا ذہانتی آزمائش میں اچھا سکور لینا ذہانت ہوگی، رٹا لگا کر جلدی یاد کر لینا ذہانت والا ذہین ہوگا، یا انوکھی شرارت کرنے والا ذہین ہوگا؟ ممکن نا اگر کسی ذہانت یا کسی ذہین بچے کا مشاہدہ کرنا چاہتا ہے تو وہ کہتا ہے میں دیکھنا چاہتا ہوں اگر میں نے کسی بچے کو سبق دیا ہے تو وہ جو بچہ سبق جلدی یاد کر لیتا ہے وہ ذہین بچہ ہے، یا وہ سبق سے اچھا کوئی سبق حاصل کرتا ہے وہ ذہین ہے، یا جو بچہ رٹا لگا لیتا ہے وہ ذہین ہے، یا انوکھی شرارت کرنے والا جو مطلب سبق کے دوران کوئی ایسی شرارت کر دے کہ پوری کلاس ہنسی یا مکھی کو بھی ہنسی آ جائے، یا کچھ ایسی انوکھی سی حرکت کر دے وہ ذہین ہے۔ اچھا جی، میدانی مطالعہ یا فطری مشاہدے کی دو صورتیں ہوتی ہیں، شریک مشاہدہ اور غیر شریک مشاہدہ۔ شریک مشاہدہ وہ ہوتا ہے جس میں مکھی خود شریک ہو جاتا ہے، اور غیر شریک مشاہدہ وہ ہوتا ہے جس میں مکھی شریک نہیں ہوتا، کہیں چھپا ہوا ہوتا ہے اور خفیہ کیمرہ ریکارڈ کرتا ہے باتوں کو۔ سب سے پہلے ہم اس کی پڑھنے لگے ہیں شریک مشاہدہ۔ شریک مشاہدہ یہ اگر نیکسٹ پیج پہ آپ دیکھ سکتے ہو آگے، شریک مشاہدہ پارٹیسپیٹ آبزرویشن۔ اس طریقہ کار میں مکھی خود اس ماحول کا حصہ بن جاتا ہے جس کا مطالعہ کرنا ہو مقصود ہو۔ یہ طریقہ کار گدا گروہ منشیات کے عادی افراد کا مطالعہ کرنے کے لیے بہت مفید ہے۔ یہ جو گدا گر ہوتے ہیں وہ کون ہوتے ہیں؟ وہی آپ نے فٹ پاتھ پہ بیٹھے ہوئے فقیروں کو دیکھا ہوگا، بھیک منگوں کو دیکھا ہوگا، وہ گدا گر ہوتے ہیں۔ اور منشیات کے عادی جو لوگ ڈرگس کا استعمال کرتے ہیں، نشہ آور لوگ ہوتے ہیں، ان کے لیے طریقہ بہت مفید ہے۔ مکھی خود بھی گروہ کا رکن بن کر اس طرح کا کردار ادا کرتا ہے، ان کے سامنے اپنا اعتماد قائم رکھتا ہے، انہیں شک نہیں ہونے دیتا، ساتھ ساتھ معلومات کا ریکارڈ رکھتا ہے۔ مثلاً نشہ آور افراد کے ساتھ جھوٹ موڑ کر نشہ کرے، اس کے ساتھ سوئے جاگے تاکہ معلوم کر سکے نشہ کہاں سے ملتا ہے، کون لا کے دیتا ہے اور کب۔ اب یہ نشہ آور کے ساتھ ہے کہ وہ ایک منشیات کے عادی ڈرگز پرسن کے ساتھ نشہ کرے، جھوٹ موڑ کر، ریئل نہیں، جھوٹ موڑ کر نشہ کرے، اس کے ساتھ سوئے جاگے اور پتہ کرے کہ نشہ آ کے در سے اور کون لا کے دے رہا ہے، وٹ ایور۔ یہ سارا کچھ شریک مشاہدے میں آ جاتا ہے۔ گدا گیری کے متعلق معلومات بھی اسی طریقے سے حاصل کی جا سکتی ہیں۔ بیشتر ممالک کی حکومتی اور نجی ادارے شریک مشاہدے کا طریقہ استعمال کر کے دوسری حکومتوں اور اداروں کے بارے میں معلومات اکٹھے کرتے ہیں۔ مینس یہ کہ جو ہمارے دوسرے مختلف ممالک کے جو لوگ ہوتے ہیں نا، اب وہ کوئی بھی بندہ پاکستان میں بھیج دیں گے اور کہیں گے کہ پاکستانی بن کے تم نے وہاں پہ رہنا ہے، اور ان کے اداروں کے بارے میں، ان ہمارے جو خفیہ ریکارڈز ہوں گے ان کے بارے میں جان کر یہاں سے چلا جائے گا معلومات اکٹھی کر کے، پھر ان کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اس میں امریکہ کی FBI، اسرائیل کی موساد، ایران کی ساواک، ہندوستان کی ریا، پاکستان کی CID یا MRI چند مشہور ایجنسیاں ہیں۔ یہ سب معلومات براہ راست حاصل نہیں کی جا سکتی، اس لیے ان ایجنسیوں کو بھی شریک مشاہدے کا طریقہ ہی استعمال کرنا پڑتا ہے۔ شریک مشاہدے کی یہ والا ٹاپک آپ نے پڑھ لیا کہ اس میں مکھی خود شریک ہوتا ہے اور ان جیسا بن کے سارا وہ ریکارڈ دیتا ہے اور پھر ان کے بارے میں ساری معلومات اکٹھی کر لیتا ہے۔ نیکسٹ ہمارا کیا آ گیا؟ غیر شریک مشاہدہ، غیر شریک مشاہدہ، نان پارٹیسپیٹ آبزرویشن۔ اس طریقہ کار میں مکھی خود ماحول یا گروہ کا حصہ نہیں بنتا، اس سے الگ رہ کر ان کا مشاہدہ کرتا ہے۔ اس مقصد کے لیے جدید حالات مثلا ٹیپ ریکارڈ، خفیہ کیمرے وغیرہ کا ایک خاص انداز میں استعمال کیا جاتا ہے۔ بیسیکلی مکھی خود کہیں چھپا ہوا ہوتا ہے، سائڈ پہ کہیں بیٹھا ہوا ہوتا ہے، پھر خفیہ کیمرہ یا کوئی ٹیپ ریکارڈ لگا دیتا ہے اور اس سے سارا اس کا جو پروسیس ہوتا ہے وہ اس کو ریکارڈ کر لیتا ہے۔ عموماً دستاویز فلمیں اسی طرح تیار کی جاتی ہیں، اس طرح فصل کی کٹائی، بوائی، میلے ٹھیلے، قبائلی اور دیہاتی علاقوں کے رسم و رواج وغیرہ کا مشاہدہ اس طریقے سے کیا جاتا ہے۔ اس میں ایک گمشدہ بچے کی تکنیک آئی ہے کہ فطری مشاہدے میں ایک اور اہم تکنیک استعمال ہوتی ہے جسے لاس چلڈ ٹیکنیک کہتے ہیں۔ اس میں ایک کم عمر بچے کو بارونق بازار میں چھوڑ دیا جاتا ہے اور اسے کہا جاتا ہے کہ وہ لوگوں کو یہ تاثر دے کہ وہ والدین سے بچھڑ گیا ہے۔ مکھی چھپ کر مطالعہ کرتا ہے اور کون اور کس طرح کے لوگ اس کے پاس آتے ہیں، اس کی مدد کرتے ہیں یا اس کو تنگ کرتے ہیں۔ جب صورتحال پہ قابو ہونے لگے تو مکھی خود کو منظر عام پر لے آتا ہے اور لوگوں کا یہ شکریہ ادا کر کے وہ کہتا ہے کہ وہ بچے کو اس کے والدین تک پہنچا دے گا، اور بیچ کا جو پروسیس ہوتا ہے کہ لوگ اس کو تنگ کر رہے ہیں، کون اس کی مدد کر رہا ہے، کون اس کو چھپا کے لے جانے کی کوشش کر رہا ہے، سارا پروسیس وہ ریکارڈ کر لیتا ہے۔ غیر شریک مشاہدے کی ایک اور صورت جس میں مکھی شہریوں کی جذبہ تعاون کا مطالعہ کرنے کے لیے خاتون کو گاڑی کا بونٹ کھول کر اسے کسی معروف شاہراہ پر کھڑا کر دیتا ہے اور پھر خود دور بیٹھ کر کیمرے کی مدد سے لوگوں کے کردار کا جائزہ لیتا ہے کہ کس طرح کے لوگ خاتون کی مدد کو آتے ہیں اور وہ کس حد تک میں مدد کرنے پر آمادہ ہے، کیا وہ صرف مطلب پوچھ کے آگے بڑھ جاتے ہیں، مکینک بلوانے کی پیشکش کرتے ہیں، چند فکریں چست کر کے اپنی راہ لیتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ یہ تمام صورتحال تجربہ گاہ میں پیدا نہیں کی جا سکتی، اسی طرح اصلی اور فطری رد عمل خارجی اور قدرتی ماحول میں ہی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اس سلسلے میں اہم بات یہ کہ مشاہدے کا مقصد واضح اور لوگوں کی فلاح بہبود ہونا چاہیے۔ اس کا مقصد لوگوں کو دھوکہ دینا نہیں بلکہ انہیں بیوقوف بنانا نہ ہو جو کہ تحقیق کے اہلیات کے خلاف ہے۔
یہ کسی کو دھوکہ نہیں دیا جا رہا، بٹ اپنا جو کام ہے، آپ کسی کی جذبات کو ریکارڈ کرنا چاہ رہے ہو، کسی پہ کوئی تجربہ کرنا چاہ رہے ہو، تو وہ اس میں سائنس میں ہے، یہ کوئی غلط بات نہیں ہے، اس میں یہ اینڈ میں یہ بتایا جا رہا ہے۔ کرتی ہوں آج کی ویڈیو سمجھ آئی ہوگی، اور اس میں نا ہم نے جو آپ کا فطری مشاہدے کا طریقہ پڑھا ہے، نیچرل آبزرویشن میتھڈ، اس میں آپ نے اتنا میں نے آپ کو جس طرح سمجھایا ہے، کوشش کرنے کے سے اسی طرح آپ نے یاد کر لینا ہے، تھوڑا سا ایک سٹوری کے میتھڈ پہ آپ اسے یاد کرو گے تو آپ کو جلدی یاد ہوگا۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی، کوئی غلطی ہو گئی تو معاف کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔